السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چودھری صبر شراز، اس وقت یہ ناظرین ویڈیو دسی رہا ہوں محمد مجاہد، کریانہ سٹور، چومکھ روڈ، چکسواری، ضلع میرپور، آزاد کشمیر۔ ناظرین اس نے اونر سن جڑے راجہ راشد صاحب ہوں جنہ تعلق ٹھیکریاں نال ہے۔ ناظرین میں دعا کرنا کہ جنہیں جنہیں بندیاں نے سپورٹ کیتی ہے اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے، اللہ تعالیٰ مزید اچھے اور کم کرنے توفیق تف میں، اور محمد مجاہد کی اللہ تعالیٰ جنت سی تف میں، آمین سم آمین۔ ناظرین اگے راجہ راشد صاحب نہ گل بات کر سا وہ بھی سن والے سنیو، شکریہ جزاک اللہ۔ اے ناظرین محمد راشد صاحب ہاں، انہوں نے دکان ہے، اس نے پوچھنے میں کچھ دکان بھائی دیتی جی۔ السلام علیکم راشد صاحب۔ اچھا راشد صاحب کچھ دکان بھائی دیتی سو گی؟ چودھری ارشد ہے، ماڑا دوست ہے، انگلینڈ میں رہنا، ایجوکیشن صاحب نے دیکھا ہوا ہے، ماڑا دوست ہے، تو اس دکان میں بھائی دیتی ہے، اپنے پتری ہے، اس نام مجاہد ہے، وہ ہے، اس دکان میں کاروبار اس کر دیتا ہے، دوست ہے میرا، اس سے کاروبار بھی کر دیتا ہے، اس واسطے میں خاص طور پر دعا کرنا اللہ تعالیٰ اس میں کاروبار بھی پرفیکٹ پہ، اللہ تعالیٰ اس واسطے ساری اس نے مشکل سامنے کرے، اس میں بڑا کچھ کیا ہے، میں اس نے مہربانی ہے، اس نے مہربانی پہ اتنے بیٹھے ہیں، مجاہد کریانہ سٹور، اس نے پتریے نے نام چلائی ہے، میں چلائی ہوں، سارا کاروبار اس کر دیا، اس نے بہت بہت مہربانی، شکریہ۔